अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ अहम तरीन खबरें हैं। बड़ी खबर है और यह अहम तरीन खबर है, पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के खिलाफ बरतानिया में मैसिव एहतजाज डेमोन्स्ट्रेशन की कॉल दे दी है। ये आपके सामने रखते हैं और हुकूमत ने बाकायदे से इसके ऊपर रद्द-ए-अमल दिया है। यानी हुकूमत ने इस खबर को बहुत बड़ी खबर बना दिया। फिर साथ साथ बाकायदे से बातचीत हुई है कि पाकिस्तान के जो बाबर आजम साहब हैं, बबरो जिन्हें कहा जाता है, उन्हें चूड़ियां पहना देनी चाहिए। इसके ऊपर भी बातचीत करते हैं। साहिबजादा हामिद रजा कुछ अहम तरीन बातें कर रहे हैं। और फिर इस्लामाबाद के अंदर टीचर्स का एहतजाज हुआ है, बालू से पकड़कर टीचर्स को लित्तर मारे गए हैं, घसीटा गया है पाकिस्तान के असातिज़ा इकराम को। ये हो क्या रहा है, ये सारी सूरत हाल आपके सामने रखते हैं। बड़ी खबर यह है कि जनाब आसिम मुनीर साहब बरतानिया में मौजूद हैं। बड़ा जबरदस्त किस्म का उनका बरतानिया में इस्तकबाल किया गया। लेकिन फिर तहरीक इंसाफ का जो बरतानिया का चैप्टर है, उन्होंने मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन आज दिन 2 बजे पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर एहतजाज की कॉल दे दी है। एहतजाज होते रहते हैं, दुनिया भर में एहतजाज होते हैं, हर शख्सियत के खिलाफ एहतजाज होते हैं। लेकिन यह एहतजाज बड़ी खबर तब बनता है जब हुकूमत के एक अहम तरीन वजीर मोहतरम अता तारर साहब एक जिम्मेदार शख्स है, लेकिन जब वो ट्वीट करते हैं, फिर ट्वीट के ऊपर रद्द-ए-अमल देते हैं और फिर बाकायदे से धमकियां भी देते हैं, उसके बाद ये बड़ी खबर बन गई। यानी एहतजाज होना है, कितने लोग आएंगे, क्या कहा जाएगा एहतजाज में, अभी तक किसी को इल्म नहीं था। मैं हल्फन आपको ये कहता हूं कि मुझे इस एहतजाज के बारे में अता तारर साहब की ट्वीट के बाद पता चला। जब भी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इंटरनेशनली या पाकिस्तान में कोई बातचीत या डेवलपमेंट होती है, आप नोट कीजिएगा कि हुकूमत उसकी तशहीर करती है, हुकूमत उसे बड़ा बना देती है। तो अता तारर साहब ने उसे ट्वीट बनाकर इस वक्त पाकिस्तान की आज की सबसे बड़ी इंपैक्ट वाली खबर बना दिया। यानी आज लोगों ने इंडिया और बांग्लादेश का मैच देखना था, लेकिन अब उन्होंने अता तारर साहब के ट्वीट ने इस सारी चीजों को यानी सबको इस तरफ लगा दिया है। लिहाजा अब उस एहतजाज की जो इंपॉर्टेंस है वो और ज्यादा बढ़ गई है। ये ऐसे ही है, सिद्दीक जान साहब अक्सर किस्सा सुनाते हैं कि माजी में जब मीडिया नहीं था, सोशल मीडिया इतना नहीं था, तो एक मोहल्ले में एक सिनेमा था, वहां पर फिल्में लगती थी। तो सिनेमा में एक नई फिल्म आई, तो उन्होंने सोचा कि यार इसकी तशहीर कैसे करें, यानी सबको हम कैसे बताएंगे एक नई फिल्म लगने वाली है, लिहाजा सारे लोग देखने हैं और खिड़की तोड़ रश हो। उन्होंने उनमें से किसी ने मशवरा दिया कि अगर मोहल्ले के मौलवी को बना लिया जाए ना, और मौलवी मस्जिद में किसी तरह से ऐलान कर दे फिल्म के हवाले से, फिर ये फिल्म हिट है और ये सुपर हिट हो जाएगी। उन्होंने कहा मौलवी साहब को कैसे बनाएंगे। खैर वो एक वक्त गया सिनेमा का, उन्होंने जाकर मौलवी साहब के गुट्ठे छुट्टे दबाए, मौलवी साहब से दरखास्त की। पहले तो मौलवी साहब नहीं माने, लेकिन बाद में मौलवी साहब को बहरहाल मना लिया गया, जिस तरह से मौलवी साहब अक्सर मान जाते हैं। तो मौलवी साहब को मना लिया गया। मौलवी साहब ने कहा बेफिक्र रहे। अब जब जुम्मे वाले दिन खुतबा मौलवी साहब ने देना था, अवाम इकट्ठी होगी, मौलवी साहब ने खुतबे में जनाब जहन्नुम का किस्सा शुरू कर दिया और जहन्नुम के बारे में बताया, जहन्नुम में ये होगा वो होगा। और जब बिल्कुल अवाम को इमोशनल यानी हद तक लेकर गए, बिल्कुल डरा कर जहन्नुम से उन्होंने, जब अवाम के कान खड़े हो गए, जिस्म के बाल खड़े हो गए, सब मौलवी साहब की तरफ बिल्कुल मुतवज्जे हो गए। मौलवी साहब ने कहा मुझे पता है कि मेरी इन बातों का तुम लोगों पर असर नहीं होना, क्योंकि अभी आधे घंटे बाद ये जो सिनेमा है ना, वहां पर ये जो फिल्म लगने वाली है और ये नई फिल्म आई है, तुम सब ने वहां पर होना है, क्योंकि मुझे ये भी पता है कि उस फिल्म के अंदर ये हीरो आज ये करने वाला है, और मुझे ये भी पता है कि उसके अंदर ये नया गाना भी लॉन्च होने वाला है। लिहाजा तुम लोगों ने मेरी बात नहीं माननी, मुझे पता है कि आधे घंटे बाद तुम लोगों ने उस गली के उस नुक्कर पर वो सिनेमा घर है, तुमने वहां पर होना है और वहां पर ये नई फिल्म आ रही। तो आखिरी 10 मिनट में मौलवी साहब ने ठीक ठाक बता दिया, ये फिल्म आ रही है, इसमें ये होगा ये सब कुछ होगा। ऐसे ही ये काम अता तारर साहब ने किया, यानी उन्होंने ट्वीट करके इस चीज को रेलिवेंट बना दिया। इतना इससे पहले आपको याद होगा कि आर्मी चीफ साहब अमेरिका जा रहे थे, उस वक्त बाकायदा से मरवत साहब ने ये ऐलान किया था कि खान साहब के ये अहकामात हैं कि उनके खिलाफ कोई एहतजाज ना करे। फिर जब ट्रंप की अलबरदारी थी तो उस दौरान इमरान खान साहब के खिलाफ भी एहतजाज हुआ, इमरान खान साहब के खिलाफ भी ट्रक वहां पर चले हैं, और फिर एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ और हुकूमत के खिलाफ भी ट्रक चले हैं। लेकिन बहरहाल अता तारर साहब ने ट्वीट किया है, उसके ऊपर उन्होंने एक स्टेटमेंट भी दी है, और ये सारे हुकूमत की स्टेटमेंट इसे तस्वर किया जाएगा। अता तारर साहब लिखते हैं द एजेंडा ऑफ द एनिमीज ऑफ द पाकिस्तान, उन्होंने इन्हें ओवरसीज तहरीक इंसाफ के चैप्टर को पाकिस्तान के एनिमीज के तौर पर पुकारा है। फर्स्ट यू अटैक द डिफेंस ऑफ दिस कंट्री ऑन 9th May एंड कॉज डैमेज टू द मेमोरियल्स ऑफ द मार्टायर्स, आप शहीदों की जो यादाश्तें उन पर हमला करें। देन यू सपोर्ट टेररिस्ट एंड नाउ दिस शेमफुल एंड हाईली कंडेमेबल, इंशाअल्लाह ऑल सच मिसक्रिएंट्स विल बी टेकन टू टास्क। यानी ये धमकी है, यानी पाकिस्तान के वजीर इत्तलात धमकी लगा रहे हैं कि जनाब अगर आप लोगों ने एहतजाज किया तो हम ये कर देंगे कि जनाब आपको फिर छोड़ा नहीं जाएगा, फिर लम्बिया पा देंगे। यानी मुझे समझ नहीं आती कि एहतजाज से मसला क्या है। आपको किसी की पॉलिसी से भी इख्तलाफ हो सकता है, हाँ आप तहजीक नहीं कर सकते, आप तौहीन नहीं कर सकते, आप इदारे की डिसरेस्पेक्ट नहीं कर सकते, आप किसी शख्सियत की डिसरेस्पेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन एहतजाज कोई क्यों नहीं कर सकता? या बरतानिया में क्या आता था एहतजाज रोक सकते हैं? यानी इससे पहले आपको याद होगा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने, उस वक्त के पाकिस्तान के आर्मी चीफ और उस वक्त के IRSI चीफ के बारे में अभी तक तकरीरें यूट्यूब के ऊपर मौजूद है, उन्होंने बड़ी खुलकर बातचीत की थी। उन्होंने कहा आप जिम्मेदार हैं पाकिस्तान के अंदर जो हालात है। तो क्या स्टेटमेंट देने से या एहतजाज करने से या प्रोटेस्ट करने से यानी क्या मसला होगा? तो ये समझ से बाहर है। लेकिन उन्होंने कहा अता तारर साहब कहने हम छोड़ेंगे नहीं, और मैं ये आपको बता रहा हूं कि मैंने 1-2 दफा उनके इंटरव्यूज किए अता तारर साहब की, ये उनकी शख्सियत नहीं है। अगर आप उनसे मिलेंगे
وہ جب آپ سے ملیں گے تو بڑی ڈفرینٹ بندے ہیں, بہت ہی. یعنی میں ایک واقعہ شیئر کروں, میں نے ایک دفعہ ان کا انٹرویو کے سپریم کورٹ کے باہر, بڑا سخت انٹرویو تھا. انٹرویو جب ختم ہوا وہ گاڑی لے کر چلے گئے. اب یقین مانے گاڑی انہوں نے دوبارہ سے گھمائی, واپس آئے اور دوبارہ سے مل کر گئے. انہوں نے کہا جناب ینگ مین نو ہارڈ فیلنگس. تو یہ اس طرح کا بندہ ہے, لیکن یہ پتہ نہیں انہیں کیا ہو جاتا ہے. پھر لکھتے ہیں انشاءاللہ all such miscreants will be taken to task when it comes to the defense of the country. جب ایک ملک کے ڈیفنس کی بات چیت ہوگی, we will not accept this. ہم اسے قبول نہیں کریں گے. Your treacherous anti-state elements have done enough damage. Each one will be taken to the task. Enough is enough. یعنی ہر ایک بندہ جو احتجاج کے اندر شامل ہوگا will be taken to the task. یعنی ٹاسک کیا ہوگا, یعنی کیا ہو, کیا پتہ نہیں, لیکن یہ دھمکیاں ہیں, یہ باقاعدہ سے تھریٹ کیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے, حکومت کے اہم ترین وزیر کی جانب سے. حالانکہ اگر احتجاج ریکارڈ بھی ہو, کہیں پر بھی ہو, احتجاج کے اندر تذیق نہ ہو, توہین نہ ہو, تو احتجاج ایک احتجاج ہوتا ہے اور احتجاج ہوتے رہتے ہیں. اسلام آباد میں احتجاج وکلا کر رہے ہیں, یہ وکلا کر رہے ہیں, پھر وہ ٹیچرز حضرات کر رہے ہیں, تو دنیا بھر میں احتجاج ہوتے ہیں. ڈیموکریسی جمہوریت کا مطلب ہی احتجاج ہوتا ہے. جمہوریت آپ کو یہ اختیار دیتی ہے کہ جناب آپ کو کوئی چیز بری لگی تو آپ چیخیں, اپنے اندر کا غبار نکالیں, آپ بولیں اور بول کر بات چیت کریں. لیکن اس ملک میں احتجاج ایک گالی بنا دیا گیا ہے. اس ملک میں اگر آپ نے سڑک پر آ کر کوئی بات چیت کرنی ہے تو آپ کو انٹائی اسٹیٹ, ریاست مخالف اداروں پر حملہ, ڈیفنس پر حملہ, یہ تصور کیا جاتا ہے. پی ٹی آئی نے رد عمل دیا ہے. فیڈرل منسٹرز ان پاکستان, Pakistan's undeclared martial law regime is openly threatening transnational repression against the British citizens of the Pakistani origin for exercising their right to freely express their political opinions on the British soil. ول سیکرٹری انہیں باقاعدہ سے مخاطب کیا گیا ہے اور برطانیہ کی حکومت کو مخاطب کیا گیا ہے اور ان سے پوچھا گیا ہے کہ کیا یہ آپ لوگ بتائیں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے اور کیا کس طرح سے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں, برطانیہ کے اندر موجود ہیں, پاکستان میں پیسے بھیجتے ہیں, ان کے خلاف یہ کیا جا سکتا ہے, اس طرح سے دھمکایا جا سکتا ہے. تو میری تو سمجھ سے باہر ہے. عطا طارق صاحب کی اسٹیٹمنٹ میری سمجھ سے باہر ہے. اور برطانیہ سوئل, برطانیہ جہاں پر حکومت, وہاں کے شہزادوں کے خلاف بھی احتجاج ہوتا ہے, وہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب احتجاج اگر آپ نے کیا تو وی ول ٹیک یو ٹو دا ٹاسک. انف از انف, بہت بہت ہو گیا ہے جناب, یہ ہم نہیں برداشت کریں گے. ہم بالکل, میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہم احتجاج برداشت نہیں کریں گے, ہم یہ نہیں کریں گے, وہ نہیں کریں گے. سو یہ ایک بڑا غیر معمولی سا رویہ ہے. بہرحال جو احتجاج ہونا ہے اس کی کال تحریک انصاف کے آفیشیل پیج سے بھی آئی ہے. خان صاحب کے اکاؤنٹ سے تو ٹویٹ نہیں ہوئی, لیکن پی ٹی آئی آفیشیل پیج سے باقاعدہ سے اس احتجاج کی کال دی گئی ہے اور کہا گیا کہ ہم احتجاج کریں گے. دوسری طرف ناظرین, جو کل پاکستان نیوزی لینڈ سے آ رہا ہے اس پر رد عمل ہے, میسو رد عمل ہے. میں خود ذاتی طور پر ڈسٹرب ہوں اور بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں جی کرکٹ آپ تفریح پر بات چیت نہ کریں, ملک کے اندر حالات ایسے ہیں. دیکھیں یہ بات تفریح کی نہیں ہے, یہ بات انٹرٹینمنٹ کی نہیں ہے. کرکٹ دیکھ کر ہم کوئی فلم یا گانا نہیں انجوائے کر رہا ہوتا کوئی, یہ ہمارا بین الاقوامی تعارف ہے, یہ ہمارا انٹرنیشنل انٹروڈکشن ہے. کرکٹ ہماری انٹرنیشنل پہچان ہے, یہ پاکستان کی ایک شناخت ہے, یہ ہماری آئیڈینٹی کے اوپر حملہ ہے. یہ بات برائے مہربانی سمجھیے, یہ کرکٹ پر, کرکٹ بورڈ پر, کرکٹ ٹیم پر نہیں, یہ ہماری آئیڈینٹی, ہماری شناخت کے اوپر, ہمارے پاکستانی ہونے پر حملہ ہے. اگر یہ ٹیم اس طرح سے کھیلے گی تو یہ اس ٹیم کی یہ پرفارمنس رہے گی. 25 کروڑ عوام ہے اس ملک کی, 25 کروڑ. ایسے ایسے لیجنڈ بنائے ہیں, وسیم اکرم, عمران خان, وقار یونس, دنیا یاد رکھتی ہے. شاہد خان افریدی, شعیب اختر کا ریکارڈ رہتی دنیا تک کوئی نہیں توڑ سکتا. لیکن آج کیا یہ ٹیم ڈبے والی ٹک ٹک رکشا یہاں پر ٹیم کھیل رہی ہے. انڈین میڈیا یہ کہہ رہی ہے بابر اعظم کو چوڑیاں پہن دینی چاہیے, ٹھیک کہہ رہی ہے. یہ کیا, یہ بندہ ہم نے کنگ بنایا ہوا ہے اور یہ کیا پرفارمنس ہے, اور یہ کیا بابزی کر لے گا, بوبزی کر لے گا, بوبزی یہ کر لے گا, وہ کر لے گا. یعنی دنیا ساری, میں دیکھ رہا تھا راشد لطیف صاحب رات کو مایوس ہوں گے, انہوں نے کہا ڈاکٹر نعمان آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, ہمارا سسٹم برباد ہو گیا, ہماری کرکٹ برباد ہو گیا, بہت بڑا میچ ہار گیا. 30 سالوں بعد ہمارے پاس یہ ایونٹ آیا تھا. 30 سالوں بعد ہم اپنے سوئل میں, ہمارے لوگ میچ دیکھنے نہیں جا رہے. 30 سالوں بعد ایک ایونٹ آیا اور آپ نے اس کے دھجے اڑا دیے. اور رضوان کہہ رہے ہیں ہم یہاں ہارتے ہیں یا ہم لرن کرتے ہیں, کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. تو وہ انگریزی ایسے بولتا ہے قسم خدا کی جیسے کوئی کھیت میں سانڈ چھوڑا ہوا انہوں نے. بھائی آپ ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں نا, آپ نے پاکستان کا جھنڈا لگایا ہوا ہے, پاکستان کی ٹوپی لگائی ہوئی ہے, لیکن آپ مومنٹم ادھر آیا, مومنٹم میں نے اوپر دے دیا, ہم یا ون کرتے ہیں یا رن کرتے ہیں, پتہ نہیں کیا کرتے ہیں. تو نازیمہ قسم کی پتہ نہیں کیا. تو اس کے اوپر بہرحال سخت ترین رد عمل ہے پاکستان میں بھی اور انٹرنیشنل میڈیا بھی, انڈیا بھی. باسط خان صاحب نے تو ٹیلی ویژن پروگرام میں کہا ہے, اس نے کہا یہ کون ہے بھائی, یہ کیا ملک سے وفادار ہے یہ بابر اعظم نے جو کیا ہے. 90 بالیں آپ کھیل رہے ہیں, 64 بنا رہے, 62 آپ ڈاٹ بال کھیل جاتے ہیں, 50 اوور میں 25 اوور آپ ڈاٹ بال کھیل جاتے ہیں. آپ پروفیشنل کرکٹرز ہیں بھائی, آپ پیسے لیتے ہیں کروڑ روپے. تو یہ آپ کے باپ کا ملک ہے, یہ باپ کی کرکٹ ہے, یہ باپ کا پیسہ ہے جو آپ کھا جاتے ہیں اور ڈکار مارتے ہیں. بس لڑکیوں کے پیچھے میک اپ کروایا, فلانا ڈھمکانا, ادھر انٹرویو ادھر انٹرویو, نوسر باز. اس کے اوپر آپ سخت رد عمل دیں برائے مہربانی. میرا تو دل دکھا ہے جی, یہ ہماری آئیڈینٹی کے اوپر حملہ ہے. صاحبزادہ حمید رضا صاحب بولے ہیں, انہوں نے کہا کہ گرینڈ اپوزیشن الائنس حتمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے. پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے میں معاملات طے پا گئے.
اور انہوں نے کہا کہ گرینڈ پولیٹیکل الائنس جو بننے جا رہا ہے پاکستان کا، اس کے صرف 2 مطالبات ہیں. پہلا مطالبہ حکومت فوری طور پر استعفیٰ دے، دوسرا نئے انتخابات کروائے جائیں. اس کے بعد جناب یہ کہتے ہیں کہ مولانا نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں دھاندلی ہوئی ہے، تو میں نے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور سے کہا کہ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب دھاندلی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ مولوی صاحب کو جا کر 2 ٹوک بتا دیں کہ حلقوں کی نشاندہی کریں، ہم حلقے کھولنے کے لیے تیار ہیں. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ عمران خان کو آفر کروائی گئی کہ آپ کی نااہلی ختم کر کے 3 مہینوں کے اندر اندر آپ کو قومی اسمبلی کا ممبر بھی بنا دیا جائے گا، بس حکومت کو ایک مخصوص وقت تک چلنے دیں. یہ نظام عمران خان سے معافی مانگ کر NRO کا طلبگار ہے. یعنی خان سے یہ کہا گیا کہ 3 مہینوں کے اندر اندر آپ کی نااہلی ختم کر دیں گے، پھر کسی ایک حلقہ آپ کے لیے کھول دیں گے، آپ وہاں سے آ کر انتخابات لڑیں، اسمبلی کے اندر آ جائیں، صرف کچھ ٹائم کے لیے حکومت کو اور اس نظام کو چلنے دیں. خان نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ٹیچرز احتجاج کر رہے ہیں، کوئی الاؤنسز کے لیے کر رہا ہے، کوئی جناب جو باقی انسٹیٹیوشنز ہیں دوسرے حکومتی اداروں یا لوکل جو اتھارٹیز ہیں ان کے حوالے کر دیے گئے، مارا گیا ہے ٹیچرز کو، ڈنڈے مارے جا رہے ہیں. تو ملک بھر میں احتجاجیں پروٹیسٹیں جو کہ جاری ہیں. ایک طرف مریم صاحبہ روزانہ لانچ کرتی ہیں بس سروس فلانی سروس، آج نیلی سڑک بن گئی، آج پیلی سڑک بن گئی، لیکن دوسری طرف ملک کے اندر سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ پیسہ کدھر سے آ رہا ہے. بہت سارے صحافی جو اکانومی کو سمجھتے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ لون لیا جا رہا ہے، کھربوں روپے کا قرضہ اٹھایا جا رہا ہے. دیٹس ہے جو صورتحال پاکستان کے اندر بن رہی ہے. رپورٹ کریں گے. اللہ حافظ.